अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 14 से 25 साल की उम्र वो उम्र होती है कि जिसके अंदर इंसान में जज्बा, मोटिवेशन, हिम्मत और ताकत सबसे ज़्यादा होती है। इस उम्र में इंसान जो हासिल करना चाहे वो कर सकता है, जो बनना चाहे वो बन सकता है। यूँ समझ लें कि ये उम्र का दौरानिया हमारी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट होता है। इसी उम्र में अगर हम किसी गलत रास्ते पर चलते हैं तो हम अपनी पूरी ज़िंदगी को तबाह कर लेते हैं, या फिर सही रास्ते पर चलकर अपनी पूरी ज़िंदगी को संवार लेते हैं। तो इस उम्र में वो ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो हम करते हैं और फिर हमें पूरी ज़िंदगी उन पर पछताना पड़ता है। तो आज मैं आपको 4 ऐसी मेजर मिस्टेक्स के बारे में बताऊंगा जो हम अपनी टीन एज में करते हैं और फिर इन गलतियों का खमियाजा हमें पूरी जिंदगी भुगतना पड़ता है। पहली मिस्टेक जो हम करते हैं वो है नॉट चेंजिंग एनीथिंग। चूंकि इस उम्र में हमारे अंदर जज्बा और हिम्मत सब कुछ अपने बामे अरूज पर होता है, तो ज्यादातर लोग यही सोचते हैं कि हम अपनी ताकत से, अपनी हिम्मत से और अपने जज्बे से इस दुनिया को बदल सकते हैं। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। हम इस दुनिया को तो नहीं बदल सकते, इस दुनिया के तौर तरीकों को तो नहीं बदल सकते, लेकिन हम अपने आप को जरूर बदल सकते हैं। अपने आप को बदलकर जो तब्दीली हम ला सकते हैं वो हम कोई और काम करके नहीं ला सकते। अगर हम दुनिया को तब्दील करने के पीछे दौड़ेंगे या उसके लिए कोशिश करना शुरू कर देंगे तो उसने तो तब्दील नहीं होना, लेकिन इस जुस्तजू में हम अपनी जिंदगी का एक अहम तरीन और गोल्डन पीरियड जाया कर देते हैं। अपनी इस टीन एज के अंदर आपको अपने ऐसे दोस्तों को बदलना है जो आपकी तरक्की की रास्ते में की रुकावट हैं। आपने ऐसे लोगों को बदलना है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। आपने अपनी सोच को बदलना है। अगर आपने अपनी सोच को नहीं बदला तो ये जिंदगी आपको दर दर की ठोकरों के सिवा कुछ नहीं देगी। तो किसी को बदलने से ज्यादा बेहतर है कि हम अपने आप पे कोशिश करें और खुद को बदलें और इस दुनिया के तौर तरीकों के मुताबिक खुद को ढालने की कोशिश करें, तभी हम कामयाब हो सकते हैं, वगरना जिल्लत और रुसवाई के अलावा हमें कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। दूसरी गलती जो हम करते हैं वो है नॉट फॉलोइंग योर विजन्स। जी हां दोस्तों, अगर आपका अपना कोई विजन, अपना कोई ख्वाब है तो आप उसको फॉलो करें, क्योंकि अगर लोगों के डर से आपने अपने ख्वाबों को छोड़ दिया, आपने अपने विजन को छोड़ दिया, आपने अपने मकसद को छोड़ दिया, तो यकीनन जिंदगी में आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। यही देखने में आया है कि लोगों के डर से लोग अपनी मंजिल को छोड़ देते हैं। एक सर्वे के मुताबिक 40 साल उम्र के लोगों से यह पूछा गया कि आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती क्या थी, तो उनमें से 80% लोगों ने यह कहा कि हमने अपनी जिंदगी में जो सबसे बड़ी गलती की है और जिसका पछतावा हमें अब तक है वो ये है कि हमने वो नहीं किया जो करने की हमारे अंदर सलाहियत थी, या जो करने का हमारे अंदर जज्बा था, या जो हम कर सकते थे, या यूं कह लें कि हमने अपने विजन को फॉलो नहीं किया, अपने ख्वाब को हासिल करने के लिए मेहनत नहीं की। तो अगर हमने अपनी टीन एज में अपने ख्वाब के लिए मेहनत की होती, अपने गोल के लिए मेहनत की होती, तो यकीनन इससे ज्यादा सक्सेसफुल हम होते। दुनिया में सिर्फ 20% लोग ऐसे हैं जो अपने विजन को लेकर आगे बढ़ते हैं और वही लोग जिंदगी में कामयाब भी कहलाते हैं। तो अगर आप लोगों के डर से अपने ख्वाबों को छोड़ बैठे हैं या अपने ख्वाब देखने छोड़ दिए हैं, तो ये गलती छोड़ दें। ऐसी गलती दोबारा ना करें, बल्कि अपने विजन को फॉलो करें और उसके लिए मेहनत करें
اور انشاءاللہ ایک دن آپ اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے۔ تیسری بڑی غلطی جو ہم اپنی اس ایج میں کرتے ہیں وہ ہے not identifying the opportunity۔ ایسا نہیں ہے کہ اپرچونٹی یا موقع ہمیشہ کامیاب لوگوں کو ہی ملتا ہے، بلکہ اپرچونٹی ہر انسان کے پاس ہوتی ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ کیا ہم اس اپرچونٹی کو پہچان پائے ہیں یا نہیں۔ ایک چھوٹی سی مثال آپ کو سناتا ہوں کہ جب گوگل کو موقع ملا یوٹیوب کو خریدنے کا، تو یوٹیوب کی ڈیمانڈ 1.67 بلین ڈالرز تھی۔ تو گوگل نے اس اپرچونٹی کو ضائع نہیں کیا، یہ نہیں سوچا کہ یہ اتنی بڑی اماؤنٹ میں دے کر یوٹیوب کو خرید رہا ہوں، پتہ نہیں اس سے مجھے ارننگ بھی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ انہوں نے اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھایا اور آج وہی یوٹیوب ہر ہفتے کا جو ایڈ ریونیو جنریٹ کرتی ہے، اپنے ایڈز سے جو پیسے کماتی ہے، وہ 1.67 بلین ڈالرز ہیں۔ مطلب جتنی کاسٹ میں یوٹیوب کو خریدا گیا تھا، ہر ہفتے یوٹیوب اتنی کمائی کر رہی ہے۔ اسی طرح سے یاہو کو ایک موقع ملا تھا کہ وہ فیس بک اور یوٹیوب کو خرید لے، لیکن یاہو نے اپنا وقتی فائدہ سوچتے ہوئے ان سے اپنی ڈیمانڈ کو کم کرنے کا کہا تھا کہ آپ بہت زیادہ ڈیمانڈ کریں، آپ اپنے پیسے کم کریں، پھر ہم یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ خریدیں گے۔ لیکن اس وقتی فائدے کے پیچھے یاہو کو کیا نقصان ہوا؟ 2017 میں یاہو خود بک گیا۔ اپرچونٹی آپ کے پاس ہوتی ہے، لیکن ہم اسے پہچان نہیں پاتے یا اسے صحیح طریقے سے ہم اویل نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ زیادہ تر لوگ بلیم کرتے ہیں کہ ہمیں تو موقع ہی نہیں ملا، اگر ہمیں موقع مل جاتا تو ہم کامیاب ہو جاتے۔ یہ سارے لیم ایکسکیوزز ہیں۔ دنیا میں جتنے موقع آج ہمارے پاس ہیں، شاید اس سے پہلے کبھی اتنی اپرچونٹیز یا اتنے مواقع نہیں تھے۔ اب جیسے میں آپ سے یوٹیوب پر مخاطب ہوں یا میں نے اپنا چینل بنا کر ویڈیوز ڈالی ہیں، آپ 10 سے 15 منٹ میں اپنا یوٹیوب چینل سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس کنٹینٹ ہے تو آپ اپنا کنٹینٹ لے کر کامیاب ہو سکتے ہیں اور ڈالرز میں انکم کر سکتے ہیں حاصل۔ اسی طرح سے اور بھی آن لائن ارننگ کے بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں، لوگ امیزون سے کما رہے ہیں، ای بے سے کما رہے ہیں، بہت سارے فائیور سے کما رہے ہیں، بہت سارے ایسے اپرچونٹیز ہیں۔ یہ ہم سے پہلے لوگوں کو اتنی زیادہ میسر نہیں تھی، لیکن اس سب کے باوجود اگر پھر بھی ہم کامیاب نہیں ہو پاتے تو یقیناً اس میں ہمارا ہی قصور ہے، کسی اور کا قصور نہیں ہے۔ چوتھی اور آخری اور یہ سب سے امپورٹنٹ غلطی ہے جو ہم میں سے اکثر لوگ کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا۔ یہ غلطی کیا ہے؟ نیور لیٹ یور برین ڈی موٹیویٹ یو۔ اپنے دماغ کو ہرگز اجازت نہ دیں کہ وہ آپ کو ڈی موٹیویٹ کرے۔ ہم اپنے شوق، جذبے یا موٹیویشن سے کوئی کام جب سٹارٹ کر لیتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے، جب ہم کوئی نیا کام سٹارٹ کرتے ہیں تو شروع میں بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں۔ تب آپ کا دماغ آپ کو یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں، یہ کام تم نہیں کر سکتے، یہ تمہارے بس کا کام نہیں ہے، تم اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے، چھوڑ دو، اس پہ وقت اپنا ضائع نہ کرو، کوئی کچھ اور کر لو۔ تو یہ وہ غلطی ہے جب ہم اپنی دماغ کی سن رہے ہوتے ہیں اور دماغ ہمیں 200%، بلکہ میں تو کہوں گا کہ 1000% وہ ہمیں ڈی موٹیویٹ کر رہا ہوتا ہے، اور ہم دماغ کی سنتے ہوئے چھوڑ دیتے ہیں کام کو۔ آپ نے ایسا ہرگز نہیں کرنا۔ آپ کا برین آپ کو روکے گا، ایک دفعہ اٹیمپٹ کریں گے، دوسری دفعہ کریں گے، تیسری دفعہ کریں گے، وہ کہے گا چھوڑو یار، یہ کام نہیں ہو سکتا، کچھ اور کرو۔ تو جب بھی آپ کچھ اور کرنے لگیں گے آپ کے ساتھ ایسا ہی ہوگا، کبھی بھی آپ اس طرح سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ جس کام کے کرنے کی آپ نے ٹھان لی ہے تو پھر جو بھی مشکلات آتی ہیں ان کو فیس کریں، ان کا جواں مردی کے ساتھ مقابلہ کریں، اور اپنے دماغ کو یہ بتائیں کہ نہیں، میں یہ کر سکتا ہوں، میرے اندر ایبلٹی ہے، مجھ میں یہ صلاحیت ہے کہ میں یہ اچیو کر سکتا ہوں۔ وقتی طور پر مشکلات ہیں لیکن ان مشکلات سے نکلا جا سکتا ہے۔ تو جب آپ خود کو اس طرح سے موٹیویٹ کریں گے تو یقیناً آپ
اپنے مقصد کے اندر یا جس کام کو آپ نے سٹارٹ کیا ہے اس میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ 4 بڑی غلطیاں جو میں نے آج آپ کو بتائی ہیں، اگر آپ اپنی اس عمر کے حصے میں ان کو چھوڑ دیں گے یا ان سے اوائڈ کریں گے تو انشاءاللہ زندگی کے ہر میدان میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ایجوکیئر آفیشیل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو۔